السلام علیکم دوستو، ساحل ٹرکس میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں. دوستو، ایک اہم اپڈیٹ جو ہے آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، وہ تمام غیر ملکی جو گورنمنٹ سیکٹر میں کام کر رہے، جاب کر رہے، چاہے کوئی بھی جاب ہو، ان کی چھٹیوں کا اعلان جو ہے وہ ہو چکا ہے. تو آج کی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں کہ عید الفطر کی چھٹیاں کب ہونے والی ہے، اور یہاں پہ بات کرنے والے کہ کب سے یہ ادارے جو ہے وہ بند ہوں گے اور ملازمین کو جو ہے وہ چھٹی دی جائے گی. تو آج کی ویڈیو کو پورا دیکھیے کیونکہ چھوٹی سی ویڈیو ہے. تو ویڈیو کو فٹافٹ سے لائک کیجیے گا یار، چھٹیوں کا بتا رہا ہوں تو 1500 لائک تو بنتے، فٹافٹ سے ویڈیو کو لائک کر دو. تو دوستو، بات کرنے والے ہیں، منسٹری آف سول افیئر نے یہاں پہ اعلان کیا ہے کہ تمام وہ ملازمین جو کہ گورنمنٹ سیکٹر میں کام کر رہے، ان کے لیے آنے والا بدھ جو ہے ان کی نوکری کا آخری دن ہوگا. اس کے بعد یعنی 24 رمضان بدھ کے دن ان کی ڈیوٹی کا آخری دن ہوگا، اور 25 رمضان سے جو ہے وہ ان کی چھٹیاں جو ہے وہ شروع ہونے والی ہے. یہاں پہ بدھ کا دن آتا ہے 24 رمضان، جو کہ 29 مئی 2019 کا ڈیٹ آتا ہے. تو اس سے جو ہے ان کی چھٹیوں کا اعلان جو ہے وہ ہو چکا ہے. دوستو، بات کرنے والے ہیں، ابھی تک جو ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر والوں کی چھٹیوں کا اعلان نہیں ہوا ہے. تو جیسے منسٹری آف لیبر اس کے بارے میں اعلان کرتا ہے تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. تو یہ جو تھا یہ اپڈیٹ، یہ ان ملازمین کے لیے تھا جو کہ گورنمنٹ سیکٹر میں کام کرتے ہیں. ابھی تک پرائیویٹ سیکٹر والوں کی چھٹیوں کا اعلان جو ہے وہ نہیں ہو چکا. جب بھی وہ اعلان ہو جاتا ہے تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. تو دوستو، پچھلے ویڈیو میں نے آپ سے کہا تھا کہ ابھی تک نہ تو غیر قانونی تارکین کو ٹائم ملا ہے، نہ آؤٹ پاس کے بارے میں کوئی بھی اپڈیٹ آیا ہے. تو اس کے بارے میں جو بھی اپڈیٹ آتی ہے، میرا کام ہی یہی ہے آپ کو اپڈیٹ پرووائڈ کرنا. تو جیسے ہی اللیگل لوگوں کو ٹائم ملنے کا اپڈیٹ آ جاتا ہے، آفیشیل یا کوئی بھی اتھینٹک نیوز مل جاتی ہے، یا آؤٹ پاس کے بارے میں کوئی بھی نیوز مل جاتی ہے، تو انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا، کیونکہ میرا چینل ہی یہی ہے. تو میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئے اپڈیٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.